बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, सुबह उठते ही सब्ज़े को गौर से देखने से आपकी नज़र तेज़ हो जाएगी। दुबले पतले अफराद निहार पेट अनार खाएं, हफ्ते में सेहतमंद हो जाएंगे। जो रात के वक़्त इलायची वाला दूध पी लेता है उसको जोड़ों का दर्द नहीं होता। जो खामोश रहता है वो ज़्यादा ज़हीन होता है। जो पाँव पर तेल लगाता है वो बीमार कम होता है। एलोवेरा कच्चा खाओ, ताकत में कभी कमी नहीं आएगी। हैंड फ्री लगाकर मोबाइल चलाने से इंसान जल्दी बूढ़ा हो जाता है और कान जल्दी बहरे हो जाते हैं। अंडे की सफ़ेदी और अरके गुलाब मिक्स करके बालों में लगाओ, बालों में चमक आ जाएगी। रात को ज़्यादा खाने वाला इंसान बहुत जल्द बूढ़ा हो जाता है। नहाने के बाद बालों को डांप लेने से आपके बालों की चमक ख़त्म हो जाती है। लीमू पर चीनी छिड़क कर चूस लेने से चक्कर आना बंद हो जाते हैं। एक तहकीक से पता चला है कि 80% लोग मेकअप ज़दा चेहरे से ज़्यादा खूबसूरत मुस्कुराते हुए लगते हैं। उल्टे पांव चलने से मोटापे में कमी आती है। कपड़ों वाले साबुन से सर को धो लिया जाए तो बालों की खुश्की ख़त्म हो जाएगी। शहद को सिरके में घोल कर कुल्ली कर ली जाए तो दांत हमेशा मजबूत रहेंगे। पानी में गुलाब मिलाकर पी लिया करो, आपका चेहरा हमेशा खूबसूरत रहेगा। ज़्यादा चाय होंठों को काला कर देती है। अगर किसी बूढ़े बंदे के हाथ कांपते हों तो उसे बकरी के दूध में खजूर और शहद डालकर दे दो, हाथ कांपना बंद हो जाएंगे। लंबे बाल चाहते हो तो घर में बेरी का दरख्त लगा लो। अगर वॉशरूम में ज़्यादा टाइम लगता है तो जान लो आपका मैदा कमज़ोर है। चेहरे को साफ रखना है तो चावलों से कबल पानी पियो। जलेबी को दूध के साथ खा लेने से बदन का दर्द दूर हो जाता है। दिए में नारियल का तेल डालो, दिया नहीं बुझेगा। और नाजरीन, अगर कहीं आग लग जाए, वहां जान पड़ी जाए तो आग का जोर टूट जाएगा और आग बुझने लगेगी। हफ्ते में 2 घंटे वॉक करने से आप अपनी ज़िंदगी बढ़ा सकते हैं। रोज़ाना 35 मिनट वॉक कर ली जाए तो मोटापे का खदशा 80% कम हो जाता है। खाने के बाद नींद आए तो अच्छी सेहत की अलामत है। कान पर बाल ज़्यादा आने लगना हार्ट अटैक की अलामत है। 20 साल से कम उम्र में शादी कर ली जाए तो बच्चे ज़हीन पैदा होते हैं। 30 साल के बाद शादी करने वाले ज़्यादा अफराद का बच्चा देर से पैदा होता है। लेमन रंग हाफिज़े की कमज़ोरी को दूर कर देता है। कमज़ोरी हो जाए तो मगरिब के बाद 3 खजूरें दूध में डालकर पी जाएं। सीने की जलन हो तो खाने के बाद लौंग चूस लो। जो पानी बहुत कम इस्तेमाल करता है उसके गुर्दे जल्दी जवाब दे जाते हैं। नहाने से कबल नहाने वाले पानी के अंदर नमक डाल लेने से खारिश नहीं होती। थोड़ी सी सौंफ कुछ देर चबाते रहें, मुंह की बदबू दूर हो जाएगी। अदरक के उबले हुए पानी की भाप चेहरे पर लेने से चेहरा जवान रहता है। देसी मुर्गी की यखनी निहार मुंह पी लेने से जवानी वापस आ जाएगी। करेले को पीसकर इसका रस चेहरे पर लगा लो, चेहरे की जिल्द लटकेगी नहीं।
بغلوں کی بدبو نہ جا رہی ہو تو بغلوں میں چنبیلی کے پھولوں کو رگڑ لو، بغلوں کی بدبو نہیں آئے گی۔ گڑ کا شربت پیا کرو، موٹاپا قریب نہیں آئے گا۔ اگر کبھی کھانے میں نمک زیادہ ہو جائے تو اس میں سرکہ ڈال دیں، اس طرح سرکے کا ذائقہ محسوس نہیں ہوگا، لیکن یہ نمک کم کر دے گا۔ ناظرین، زیادہ دیر ایک ہی جگہ پر بیٹھے رہنے سے پرہیز کرو، ورنہ موٹاپے کی بیماری لگ جائے گی۔ سر میں خارش ہو تو زیتون کا تیل لگا لیں، گوبھی کا چھلکا بطور سلاد استعمال کر لیا کرو، چہرہ خوشباش اور تر و تازہ رہے گا۔ خواب میں دودھ دکھائی دے تو جس مقدار میں دودھ نظر آئے گا اسی مقدار میں مال اور دولت ملنے کی نشانی ہے۔ اگر آپ موٹاپے کا شکار ہو جائیں اور کوئی واک یا ورزش کرنے کا وقت نہیں ہے تو 5 بار کھڑے ہو کر پاؤں کو ہاتھ لگاؤ، یہ ایک آسان اور کارآمد ورزش ہے۔ خواب میں دانت دیکھنا رنج و غم دور ہونے کی اور کاروبار میں ترقی ملنے کی نشانی ہے۔ گندے بالوں میں کبھی تیل مت لگائیں، اس سے بال زیادہ گریں گے۔ اگر دل کی بیماری سے بچنا چاہتے ہیں تو روزانہ کھانے کے وقت ایک پیاز کاٹ کر کھا لیں، اس سے دل کی دھڑکن نارمل ہو جائے گی۔ جب بچہ پیدا ہو جائے تو اس کے کان میں اذان دینے میں تاخیر مت کرو، ورنہ اسے مرگی کا مرض ہونے کا اندیشہ ہوتا ہے۔ کھیرا زیادہ کھانے سے بڑھاپا جلدی نہیں آتا۔ اجوائن کا استعمال بندے کو ہمیشہ جوان رکھتا ہے۔ باسی روٹی کھانے سے جوانی برقرار رہتی ہے۔ اگر کسی بچے یا بڑے بندے کو نظر لگ جاتی ہے تو بسم اللہ شریف اور سورہ کوثر پوری پڑھ کر اس کے منہ پر پھونک دیں، انشاءاللہ نظر بد کا اثر زائل ہو جائے گا۔ کدو کا رس پینے سے گردے کا درد رک جائے گا۔ لیمو 2 حصوں میں کاٹ کر پیشانی پر مسل دیں تو سر کا درد ختم ہو جاتا ہے۔ مٹر کھانے سے چہرہ نرم و ملائم ہو جاتا ہے۔ جو چیز بھی زبان کو کڑوی لگے تو جان لو اس میں ہزاروں نعمتوں اور شفائیں موجود ہیں۔ صبح کو جلدی جلدی چل لیا جائے تو دل کی بیماریاں نہیں ہوتی۔ چاول کھا کر دودھ استعمال کرنے سے پیٹ خراب ہوگا۔ قبلہ شریف کی طرف منہ کر کے تھوکنے سے رزق تنگ کر دیا جاتا ہے۔ ٹھنڈا پانی پینے سے دل کی بیماری ہو جاتی ہے۔ پیٹ کی چربی کو کم کرنا چاہتے ہیں تو کدو کے تیل کی مالش کر لیا کریں۔ سیب کی خوشبو سونگھنے سے سر کا درد نہیں ہوتا۔ جن عورتوں کے چہرے پر مضبوط اور موٹے بال ہوں وہ لیزر کروائیں، جن کے بال نرم اور پتلے ہوں وہ لیزر نہ کروائیں بلکہ خوراک کا صحیح استعمال کریں۔ اپنا وزن کم کرنے کے لیے مفید طریقے: سونے سے قبل 1 کپ گرین ٹی پی لیں، دن میں 4 سے 5 مرتبہ سیڑھیاں چڑھ لیں، رات کا کھانا 8 بجے سے قبل کھا لیں۔ کھانے کے بعد 15 منٹ چہل قدمی کرنے سے خون میں شوگر متوازن رہتی ہے۔ پاؤں کی تیل سے مالش کرو، دماغ تیز ہو جاتا ہے۔ ہلدی کھانے سے یادداشت تیز ہو جاتی ہے۔ کھانے میں سونف، زیرے اور الائچی کا استعمال کرو، کھانا ہضم ہو جاتا ہے۔ اگر پیاز کو پہلے جڑ کی طرف سے کاٹ لیا جائے تو آنکھوں میں پانی نہیں آتا۔ پالک کھانے سے پٹھے مضبوط ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، جو عورتیں دودھ گرم کر کے پیتی ہیں ان کو کبھی
ہڈیوں کی کمزوری نہیں ہوتی، جس کو غصہ زیادہ آئے دماغ کمزور ہو جاتا ہے۔ کچا دودھ پینے سے رنگ کبھی کالا نہیں ہوتا۔ دہی میں اسپغول کا چھلکا ڈال کر پی لیا جائے تو بڑھاپا جلدی نہیں آتا۔ عورت گوبھی کے پتوں کے پانی سے چہرہ دھو لیا کرے، چہرہ چمک جائے گا۔ نہارمو دودھ کے ساتھ سیب کھانے سے دل کی گھبراہٹ دور ہو جاتی ہے۔ دل اداس ہو جائے تو کسی مجبور بندے کی مالی مدد کر دو، تمہارے دل کو سکون ملے گا۔ انسان کھلی آنکھوں سے کبھی چینک نہیں سکتا۔ زیادہ آلو کھانے سے وزن بڑھ جاتا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ آگ کا کوئی سایہ نہیں ہوتا؟ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں۔ شکریہ۔